BRS सुप्रीमो के चंद्रशेखर राव ने कौमी दारुल हुकूमत दिल्ली में पार्टी दफ्तर का मुआयना किया। तेलंगाना के वजीर आला के चंद्रशेखर राव गुज़िश्ता रोज ही दिल्ली पहुंच गए हैं। आज दोपहर उन्होंने वजीर बराए इमारत व शुआरे प्रशांत रेड्डी के साथ दफ्तर का मुआयना करते हुए कामों की पेशरफ्त का जायजा लिया। KCR ने कल मजहबी रसूमात की अदायगी और पूजा पाठ से मुताल्लिक भी तफसीलात हासिल की। कुछ देर तक दफ्तर के इफ्तिताह के इंतजामात का जायजा लेने के बाद वो वहां से रवाना हो गए। BRS ऑफिस में आज सुबह से ही खुसूसी पूजा पाठ का सिलसिला जारी है। कल यानी 14 दिसंबर को बड़े पैमाने पर खुसूसी पूजा की जाएगी। BRS कायदीन का कहना है कि BRS ऑफिस की इफ्तिताही तकरीब में कौमी जमातों के कायदीन भी शिरकत करेंगे। वजीर इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के तारक रामाराव ने सनतकारों पर जोर दिया कि वो डिजाइनिंग और मैन्युफैक्चरिंग पर तवज्जो दें। जापानी मैन्युफैक्चरिंग कंपनी डाइफोको तेलंगाना में बड़े पैमाने पर सरमायाकारी के लिए आगे आई है और चंदना वैली हैदराबाद में कंपनी का मैन्युफैक्चरिंग यूनिट कायम किया जा रहा है। 450 करोड़ रुपए से इस यूनिट को कायम किया जाएगा और 800 से ज्यादा अफराद को बराह रास्त रोजगार भी मिलेगा। आपको बता दें कि जापानी कंपनी कार स्टोरेज सिस्टम, कन्वर्जन्स, ऑटोमेटिक स्टार्टर्स जैसे आलात तैयार करती है। वजीर IT KTR ने डाइफोको इंडिया के साथ एक मुआहदे पर दस्तखत किए हैं। इस मौके पर रियासती वजीर ने कहा है कि कारों की डिजाइनिंग और मैन्युफैक्चरिंग पर तवज्जो देने की जरूरत है। उन्होंने बताया कि हैदराबाद में मजीद 8 माह में फैक्ट्री कारगर्द हो जाएगी। जदीद तरीन फैक्ट्री के जरिए आलमी मियार के आलात भी तैयार किए जाएंगे। तेलंगाना स्टेट उर्दू वर्किंग जर्नलिस्ट फेडरेशन के वफ्द ने मशीर बराए अखिलियती उमूर AK खान से मुलाकात करते हुए सहाफ़ियों के बच्चों की करियर साजी व दीगर कोर्सेज में रहनुमाई के लिए नुमाइंदगी की है। TUWJF सदर M.A. माजिद की क़यादत में एक वफ्द ने AK खान से मुलाकात की और रियासत के उर्दू, प्रिंट, इलेक्ट्रॉनिक और डिजिटल मीडिया से वाबस्ता सहाफ़ियों के बच्चों को मुसाबक़ती इम्तिहानात समेत दीगर कोर्सेज में रहनुमाई, करियर साजी के लिए ताउन करने की ख्वाहिश की। इस मौके पर एक याददाश्त भी सौंपी गई। AK खान ने इस सिलसिले में मुनासिब इक़दामात करने का वफ्द को तयख़ुन दिया है। मुलाकात के दौरान वफ्द में शामिल फेडरेशन के जनरल सेक्रेटरी सैयद ग़ौस मोहिउद्दीन के अलावा मोहम्मद रियाज अहमद, लईक अहमद व दीगर ने उर्दू सहाफ़ियों के मसाइल पर भी तबादला ख्याल किया। अलामाजी कम्यूनिटी में बज़रिए सहाफ़त समाजी बेदारी पैदा करने के लाहे अमल से भी इत्तेफाक किया गया है और इस ज़िमन में फेडरेशन की जानिब से एक नशिस्त मुनक़्क़िद करने का भी फैसला किया गया है। साबिक़ नायब वज़ीर आला व कांग्रेस के सीनियर लीडर दामोदर राज नरसिम्हा ने कहा है कि PCC कमेटियों में नातजुर्बेकार लीडर्स को ओहदे सौंपे गए हैं। प्रदेश कांग्रेस कमेटी की आमिला और ओहदेदारों के ऐलान के साथ ही कांग्रेस कायदीन की नाराजगियों का सिलसिला चल पड़ा है। सीनियर कायदीन के बजाय जूनियर कायदीन को मौका देने से नाराज कोंडा सुरेखा गुज़िश्ता रोज ही मुस्तफ़ी हुई हैं। कांग्रेस के सीनियर रहनुमा दामोदर राज ने भी नए तकर्रुरात पर रद्द-ए-अमल का इजहार किया है। उनका कहना है कि पार्टी की हिफाजत की जिम्मेदारी बतौर सीनियर लीडर उन पर आयद होती है। 2 या 3 माह से भी कम अरसा पहले पार्टी में शामिल होने वाले कायदीन को ओहदे सौंपने पर उन्होंने सवाल उठाया है। साबिक़ डिप्टी CM ने नाराजगी जताते हुए कहा है कि BC, SC, ST अक़लियतों और मुसलमानों को ओहदे नहीं दिए गए हैं। दामोदर राज नरसिम्हा ने PCC कमेटियों में नाअहल लोगों को ओहदे देने की बात कही है। तेलंगाना हाई कोर्ट ने फिर एक बार YSRTP चीफ YS शर्मिला को पदयात्रा की इजाजत देते हुए उन्हें शराइत को याद रखने का मशवरा दिया है। अदालत ने पुलिस की जानिब से पदयात्रा की इजाजत न देने पर शदीद रद्द-ए-अमल का इजहार किया है और अदालत की इजाजत देने के बावजूद पुलिस की इजाजत न देने पर सवाल उठाए हैं। YS शर्मिला ने अदालत से रुजू होते हुए कहा था कि पुलिस वरंगल जिले में उन्हें पदयात्रा की इजाजत नहीं दे रही है। अर्जी में CP वरंगल को पदयात्रा की इजाजत देने की हिदायत देने की इस्तिता भी की गई थी। पुलिस ने अदालत में कहा है कि शर्मिला ने राजभवन में काबिल एतराज तबसरा किया था, जिस पर अदालत ने ये कहा कि सियासी रहनुमाओं का एक दूसरे पर तनकीदें करना आम सी बात है। इसी के साथ कोर्ट ने पदयात्रा की इजाजत के अहकामात जारी कर दिए। मलकपेट AIMIM रुकन असम्बली अहमद बिन अब्दुल्ला बलाला ने अकबरबाग डिवीजन के मुख्तलिफ इलाकों में सीवरेज पाइपलाइन के मसाइल से वाक़फियत हासिल की। कुल हिंद मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन सरबराह बेस्ट असदुद्दीन ओवैसी की हिदायत पर मलकपेट MLA ने सपोटा बाग का दौरा किया और अवाम से मुलाकात करते हुए उन्हें दरपेश सीवरेज लाइन के मसाइल से वाक़फियत हासिल की। अकबरबाग कॉर्पोरेटर सैयद मिनहाजुद्दीन, वाटर वर्क्स के अफसरान, पार्टी के सीनियर कायदीन, कारकुनान व दीगर उनके हमरा मौजूद थे। MS एजुकेशन अकेडमी के 25 असातिज़ा उम्रा की अदायगी के बाद बाहिफाजत शहर हैदराबाद वापस आ गए हैं।
چیئرمین ایم ایس اکیڈمی محمد لطیف خان نے عمرہ کے فرائض انجام دینے کے بعد واپس آنے والے اساتذہ کے گروپ کا ایئرپورٹ پر استقبال کیا اور انہیں مبارکباد پیش کی۔ طلباء و طالبات کو تعلیم سے آراستہ کرنے اور ان کی شخصیت سازی میں اہم رول ادا کرنے والے اساتذہ کی ناقابل فراموش خدمات کو سراہتے ہوئے ایم ایس ایجوکیشن اکیڈمی کی جانب سے اساتذہ کو عمرہ ادائیگی کے لیے بھیجا گیا تھا۔ 15 روزہ سفر مقدس کے بعد شہر لوٹنے والے اساتذہ نے انتظامیہ کے اس اقدام کی تعریف کی ہے اور ان سے اظہار تشکر کیا ہے۔ محمد لطیف خان نے اساتذہ کو عزت و احترام کے ساتھ ساتھ اعلیٰ درجے و مقام دینے کی ضرورت پر زور دیا ہے اور اساتذہ کی اسی طرح حوصلہ افزائی کرنے کا سلسلہ جاری رکھنے کی بات بھی کہی ہے۔ اس موقع پر مینیجنگ ڈائریکٹر انوار احمد، سینئر ڈائریکٹر محمد معظم حسین و دیگر بھی موجود تھے۔ ہندوتوا تنظیموں کے ممبران کے دباؤ کے سبب محکمہ ریلوے نے کلابرگی ریلوے اسٹیشن کے ہرے رنگ کو سفید رنگ میں تبدیل کر دیا۔ میسور میں بس اسٹینڈ پر مسجد نما گنبدوں کو لے کر تنازع کھڑا کرنے والی دائیں بازو کی تنظیموں نے ضلع کلابرگی میں ایک نیا تنازع کھڑا کیا۔ موصولہ رپورٹس کے مطابق کلابرگی ریلوے اسٹیشن کی دیواروں کا سبز رنگ علاقے کے کئی ہندو گروپوں کے لیے تشویش اور بے چینی کا سبب بنا ہوا تھا۔ ہندو جاگرتی سینا کے اراکین کا دعویٰ تھا کہ ریلوے اسٹیشن ایک مسجد کی طرح دکھائی دے رہا ہے۔ انہوں نے سبز رنگ کو ہٹانے کا مطالبہ کیا۔ اتنا ہی نہیں، مشتعل گروپس نے کلابرگی میں ریلوے حکام کے خلاف آج صبح احتجاج بھی درج کروایا۔ بڑھتے دباؤ کو دیکھتے ہوئے ریلوے حکام نے پولیس اہلکاروں کی موجودگی میں اسٹیشن کو سفید رنگ میں رنگنے کا فیصلہ کیا۔ رنگ و روغن کے کام شروع ہونے پر مشتعل افراد پرسکون ہو گئے اور شہر کے حالات معمول پر لوٹ آئے ہیں۔ حلقہ اسمبلی یاقوت پورہ کے رکن اسمبلی سید احمد پاشا قادری نے اہل افراد کو آسرا پنشن شناختی کارڈ سونپے۔ صدر کل مجلس اتحاد المسلمین بیرسٹر اسد الدین اویسی کی ہدایت پر ایم ایل اے سید احمد پاشا قادری نے مادنا پیٹ منڈل کے 100 استفادہ کنندگان میں آسرا پنشن شناختی کارڈ کی تقسیم عمل میں لائی۔ برماگوڑا نمائندہ کارپوریٹر شفاعت کے علاوہ سید آباد ایم آر او آفس کے اہلکار، مجلسی قائدین و دیگر نے اس پروگرام میں حصہ لیا۔ بی سی پولیٹیکل جوائنٹ ایکشن کمیٹی نے 19 دسمبر کو چلو دہلی پروگرام کا اعلان کیا ہے۔ بی سی طبقے کے مطالبات کو پورا کرنے کی مانگ کرتے ہوئے 19 دسمبر کو چلو دہلی پروگرام منعقد کیا جا رہا ہے۔ چیئرمین رشلا یوگیندر گوڑ نے گن پارک یادگار شہدا کے پاس چلو دہلی کے وال پوسٹرز کی نقاب کشائی کی۔ انہوں نے بتایا کہ 20 دسمبر کو پارلیمنٹ کا محاصرہ کیا جائے گا اور 21 کو تمام پارٹیوں کے ایم پیز کے ساتھ ایک اجلاس منعقد ہوگا۔ انہوں نے بی سی ممبران پر پارٹیوں سے بالا تر ہو کر اکٹھے ہونے اور چلو دہلی پروگرام کو کامیاب بنانے پر زور دیا ہے۔ کاروان رکن اسمبلی کوثر محی الدین نے مختلف علاقوں میں جاری ترقیاتی کاموں میں تیزی لانے کی ہدایت جاری کی ہے۔ صدر کل مجلس اتحاد المسلمین بیرسٹر اسد الدین اویسی کی ہدایت پر کوثر محی الدین نے محکمہ بلدی، برقی، آب رسانی کے اعلیٰ عہدیداروں کے ہمراہ حلقے کے مختلف علاقوں میں جاری ترقیاتی کاموں کا تفصیلی طور پر معائنہ کیا ہے۔ رکن اسمبلی نے 290 کروڑ روپے کی لاگت سے سیوریج کی ری ماڈلنگ کے کاموں میں تیزی لانے کو بھی کہا۔ صبح 11 بجے سے شام 5 بجے تک کاروان رکن اسمبلی نے صالح نگر، کانچا، بڑا بازار، گولکنڈہ، ریشم باغ، ریتی گلی، ہدا پارک و دیگر علاقوں کا احاطہ کیا ہے۔ پارٹی کے کارپوریٹر، سینئر قائدین، سرگرم کارکنان و دیگر ان کے ہمراہ موجود تھے۔ محکمہ بلدی عظیم تر حیدرآباد کے عملے نے کونڈا پور میں غیر قانونی جھوپڑیوں کو ہٹانے کے اقدامات کیے۔ کونڈا پور جے وی جی ہلز پارک علاقے میں 25 غیر قانونی جھوپڑیوں پر بلڈوزر چلایا گیا۔ حکام نے بتایا کہ اس معاملے پر پہلے ہی کئی شکایتیں موصول ہو چکی ہیں۔ شکایتیں موصول ہونے کے پس منظر میں حکام نے پولیس کی بھاری موجودگی کے درمیان جھوپڑیوں کو ہٹایا ہے۔ اس انہدامی کارروائی کی اطلاع ملنے پر بی جے پی قائدین روی کمار یادو فوری وہاں پر پہنچ گئے اور انہدامی کارروائی کے عمل کو روک دیا۔ قائدین نے متاثرین کو اس طرح بے گھر کرنے پر سخت ناراضگی جتائی ہے۔ روی کمار یادو نے جھوپڑیوں میں رہنے والے متاثرین کو پکے مکانات دینے کا مطالبہ کیا ہے۔ میاں پور علاقے میں ایک دل برداشت عاشق نے لڑکی اور اس کی ماں پر حملہ کرتے ہوئے انہیں شدید زخمی کر دیا ہے۔ ایودھیا نگر میں یہ واقعہ منگل کی صبح پیش آیا ہے۔ پولیس کا کہنا ہے کہ متاثرہ لڑکی اور حملہ ور سندیپ کے درمیان مبینہ طور پر کچھ سالوں سے دوستی تھی، تاہم ان کے درمیان اختلافات پیدا ہو گئے جس کے بعد لڑکی اس سے کترانے لگی تھی۔ سندیپ نے متاثرہ کے گھر پہنچ کر اس پر چاقو سے حملہ کر دیا۔ لڑکی کو بچانے کی کوشش کرنے والی اس کی ماں پر بھی برہم عاشق نے حملہ کرتے ہوئے دونوں کو زخمی کیا ہے۔ بعد ازاں نوجوان نے اپنا گلا کاٹ کر جان دینے کی بھی کوشش کی۔ چیخو پکار اور ہنگامہ آرائی کو دیکھتے ہوئے مقامی لوگ وہاں پہنچ گئے اور
पुलिस को इतला दी। पुलिस ने मां, बेटी और संदीप को अस्पताल मुंतकिल करते हुए मुकदमा दर्ज कर लिया है। रियासती वजीर तरासानी श्रीनिवास यादव ने सिकंदराबाद इलाके के ईसाई खानदानों में क्रिसमस तोहफे तकसीम किए। वजीर आला तेलंगाना के चंद्रशेखर राव की हिदायत के मुताबिक वजीर ने क्रिसमस त्यौहार के पेश नजर तोहफे की तकसीम अमल में लाई और जोश व खरोश के साथ त्यौहार मनाने का मशवरा भी दिया। उन्होंने कहा कि हुकूमत गरीब अफराद को भी त्योहारों के मौके पर खुशबाश देखना चाहती है और तोहफे की फराहमी के अलावा अज़ीमुशान इशाइये का एहतमाम भी किया जा रहा है। वजीर सिनेमाटोग्राफी ने कहा है कि तेलंगाना हुकूमत ने गिरजाघरों और ईसाई कब्रिस्तानों की तरक्की के लिए ज्यादा से ज्यादा फंड्स मख्तस किए हैं। अलावा 10 करोड़ रुपए की लागत से क्रिश्चियन भवन की तामीर का संग बुनियाद भी रखा गया है। उन्होंने अवाम को क्रिसमस त्यौहार की पेश की मुबारक भी दी है। वरंगल शहर में सूफी बासफा अलहाज शाह बाबा मोहम्मद ताजुद्दीन निजामी चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह की 7वीं सालाना फातिहा का एहतमाम किया गया। मौलाना कारी ख्वाजा फसीउद्दीन निजामी चिश्ती की ज़ेर निगरानी इस तकरीब को मुनक्किद किया गया था। मुकाबला हसन खिरात व अजान में कामयाब होने वाले दीनी मदारिस के तलबा को नकद इनाम और मोमेंटो से नवाजा गया है। दरगाह काजी पेड़ सज्जादा नशीन मौलाना सैयद शाह बख्तियार बियाबानी, सज्जादा नशीन खानखा खाजिया सैयद शाह यहया कादरी शोएब बाबा के अलावा मौलाना ख्वाजा जाफरुल आबिदीन, मौलाना मीर इदरीस अली एजाज, इमाम व खतीब मस्जिद नोमानिया ने बतौर मेहमान खुसूसी शिरकत करते हुए खिताब किया। बाद नमाज इशा महफिल समा मुनक़िद हुई, जिसमें महबूब नगर के मेहमान ख़वाल शुजात नियाजी ने कलाम सुनाया। मौलाना ख्वाजा फसीउद्दीन निजामी की दुआ पर तकरीब का इख्तिताम हुआ। महकमा मौसमियात ने तूफान मंदूस के ज़ेर असर आइंदा 2 दिनों के दौरान तेलंगाना में बारिश का इम्कान जाहिर किया है। महकमा मौसमियात ने अपनी रिपोर्ट में कहा कि रियासत में कहीं कहीं बारिश का इम्कान है। इसी दौरान रियासत में गुज़िश्ता 4 ta 5 दिनों से सर्दी की लहर जारी थी, जिसमें आज कदरे कमी हुई है और आज दारुल हुकूमत हैदराबाद में धूप भी नजर आई। बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी MP व सदर कुल हिंद मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन ने चीन की फौज के साथ हिंदुस्तानी फौज के तसादुम के मामले पर हुकूमत के मौक़िफ़ पर सवाल उठाया। उन्होंने मीडिया से बात करते हुए कहा कि वज़ीर आज़म पार्लियामेंट को इस मसले पर क्यों बताना नहीं चाहते, इस पर वो क्यों खौफज़दा हैं। उन्होंने कहा कि अरुणाचल प्रदेश का BJP का खुद MP कह रहा है कि हिंदुस्तान के बहादुर सिपाहियों को मारा गया। 15,000 फीट नीचे से चीनी फौज ऊपर आ रही है। वज़ीर आज़म को इस मसले पर मुबाहिस की इजाज़त देनी चाहिए। यह हुकूमत की जिम्मेदारी है, इसको स्पीकर या फिर सदर नशीन पर नहीं छोड़ना चाहिए। बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी MP व सदर मजलिस की हिदायत पर मजलिसी रुकन कौंसिल मिर्ज़ा रियाजुल हसन आफंदी ने सदर नशीन वक्फ बोर्ड मसीउल्लाह खान और डॉक्टर निसार हुसैन हैदर आका रुकन बोर्ड के साथ तिरमलगिरी के SHO से मुलाकात की और कोहे इमाम ज़ामिन में गैर मजाज तामीरात को रोकने का मुतालबा किया। इस मौके पर मीडिया से बात करते हुए मौलाना निसार हुसैन हैदर आका ने कहा कि दूसरे सर्वे से दोनों फरीक़ैन ने इत्तेफाक किया है, जिसके लिए दरख्वास्त दी जाएगी। उन्होंने कहा कि बहर सूरत औक़ाफ़ी इजाज़त का तहफ़्फ़ुज़ किया जाएगा। मुस्लिम यूनाइटेड फेडरेशन ने 12% मुस्लिम तहफ़्फ़ुज़ात बेघर मुसलमानों को औक़ाफ़ी अराज़ी लीज़ पर देने और दीगर मुतालबात पर भूख हड़ताल की। इस मौके पर सूफी खैरुद्दीन कादरी सदर फेडरेशन ने गरीब मुस्लिम मैयतों की तदफीन के लिए 10,000 रुपये जारी करने, औक़ाफ़ी अराज़ियात बेघर मुसलमानों को लीज़ पर देने का मुतालबा किया। उन्होंने कहा कि 12% तहफ़्फ़ुज़ात और वक्फ बोर्ड को अदालती इख्तियारात देने के मामले में धोखा दिया गया है। उन्होंने कहा कि यह एहतजाज पहला कदम है, इलेक्शन तक फेडरेशन खामोश नहीं रहेगी। तेलंगाना भर में इस सिलसिले में तहरीक चलाई जाएगी। उन्होंने वक्फ बोर्ड के मुलाजमीन के खिलाफ तहक़ीक़ात का भी मुतालबा किया और कहा कि रिश्वतखोर अहदेदारों के खिलाफ सख्त से सख्त कार्रवाई की जाए। नामपल्ली असम्बली हल्के के तरक्याती कामों के सिलसिले में कमिश्नर GHMC से नुमाइंदगी की गई। इस मौके पर मीडिया से बात करते हुए मजलिसी रुकन असम्बली जाफर हुसैन मिराज ने कहा कि बारिश में हल्के नामपल्ली में सड़कों को हुए नुकसानात पर इनकी जल्द अज जल्द मरम्मत और ज़ेर इल्तिवा कामों को फौरी मंजूर करने पर जोर दिया गया। उन्होंने कहा कि कमिश्नर GHMC ने तयख़ुन दिया कि न सिर्फ नए कामों की मंजूरी दी जाएगी बल्कि पुराने कामों की पेशरफ्त भी की जाएगी। अपनी शहरियत की हिफाजत कैसे के मौजू पर मीडिया प्लस फाउंडेशन की जानिब से सेमिनार मुनक़िद किया गया।
اس موقع پر محمد عبدالمعید تلنگانہ می سیوا فیڈریشن کے جنرل سیکریٹری نے کہا کہ آدھار دستاویزات پر اپڈیٹ کروانا کافی اہم ہے جو ہر شہری کا فرض ہے۔ انہوں نے کہا کہ قریبی بینک یا آدھار سینٹر سے رجوع ہو کر اپڈیٹ کرنے کی سہولت رکھی گئی ہے۔ ہندی زبان کے استعمال کے مسئلے پر ایک بیان کے بعد مرکزی وزیر فائنانس نرملا سیتا رمن ایک تنازع میں پھنس گئیں، جسے تلنگانہ کے ہندی بولنے والوں کی اہانت سے تعبیر کیا جا رہا ہے۔ کانگریس کے رکن پارلیمنٹ ریونت ریڈی نے روپے کی قدر میں کمی کے تعلق سے لوک سبھا میں مرکزی وزیر فائنانس سے ہندی میں سوال کیا، جس پر نرملا سیتا رمن نے کہا جو لوگ تلنگانہ سے آتے ہیں ان کی ہندی کمزور بول رہے ہیں، میری ہندی بھی کمزور ہے، پھر بھی میں کمزور ہندی کو کمزور ہندی میں ہی جواب دوں گی۔ مرکزی وزیر فائنانس کے اس جواب کے بعد لفظی جنگ شروع ہوگی، جہاں کئی ارکان نے نشاندہی کی کہ نرملا سیتا رمن نے نہ صرف ریونت ریڈی بلکہ پورے تلنگانہ غیر ہندی بولنے والوں کی اہانت کی ہے۔ حکمراں جماعت کے چند ارکان نے مرکزی وزیر فائنانس کی یہ کہتے ہوئے مدافعت کی کوشش کی کہ خود انہوں نے اعتراف کیا کہ ان کی ہندی ٹھیک نہیں ہے۔ میدک ضلع نرساپور منڈل کے نارائن پورم میں ٹرائبل ویلفیئر اسکول میں غیر معیاری غذا طلبہ کو فراہم کرنے کی شکایت ملی ہے۔ ترکاریوں میں کیڑے نظر آنے کی شکایت کی گئی ہے۔ ناقص غذا کے معیار کے مسئلے کو طلبہ نے اٹھاتے ہوئے کہا کہ اس مسئلے کو فوری طور پر حل کیا جائے، ایسا نہ کرنے کی صورت میں دھرنا دیا جائے گا۔ ریاستی وزیر سرینیواس گوڑ نے مانیم کنڈا مندر کی ترقی کے سلسلے میں عہدیداروں کے ساتھ جائزہ اجلاس منعقد کیا۔ انہوں نے مندر آنے والوں کو فراہم کی جانے والی سہولیات، عصری روپ وے بنانے کی تجویز تیار کرنے کی بھی عہدیداروں کو ہدایت دی۔ انہوں نے ساتھ ہی وی آئی پی گیسٹ روم کے قیام کے سلسلے میں اقدامات اور تجاویز پیش کرنے پر زور دیا۔ تلنگانہ آر اینڈ بی انجینئرز ایسوسی ایشن نے آر اینڈ بی کی تنظیم جدید کے سلسلے میں کابینہ کے فیصلے کی ستائش کی۔ ایسوسی ایشن نے ریاست بھر میں وزیر اعلیٰ چندر شیکھر راؤ کی تصویر کو دودھ سے نہلایا۔ حیدرآباد میں ایسوسی ایشن کے صدر دفتر میں صدر ایسوسی ایشن بالا پرساد کی قیادت میں تصویر کو دودھ سے نہلایا گیا۔ بالا پرساد نے اس موقع پر میڈیا سے بات کرتے ہوئے کہا کہ آر اینڈ بی کے شعبے کو ہمیشہ سے نظر انداز کیا گیا ہے، تاہم تشکیل تلنگانہ کے بعد وزیر اعلیٰ چندر شیکھر راؤ اس شعبے کو کافی اہمیت دے رہے ہیں۔ انہوں نے اس سلسلے میں وزیر اعلیٰ سے اظہار تشکر کرتے ہوئے کہا کہ وزیر اعلیٰ کی ہدایت کے مطابق سڑکوں کی تعمیر کی جائے گی۔ بی آر ایس کی رکن قانون ساز کونسل کویتا نے کہا ہے کہ مرکز کی بی جے پی حکومت کے خلاف بڑے پیمانے پر تحریک شروع کرنے کی ضرورت ہے۔ انہوں نے تلنگانہ جاگرتی کے کارکنوں پر زور دیا کہ وہ علیحدہ ریاست تلنگانہ کی تحریک کے طرز پر ہی تحریک میں شامل ہو جائیں۔ مشیرآباد کے ایک فنکشن ہال میں منعقدہ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے انہوں نے مرکز کی بی جے پی حکومت پر تنقید کی۔ انہوں نے کہا کہ کشمیر سے کنیا کماری تک اپوزیشن جماعتوں پر تحقیقاتی ایجنسیوں کے حملے کیے جا رہے ہیں۔ شمس آباد ایئرپورٹ پر 800 گرام سونا ضبط کیا گیا۔ یہ سونا ایک مسافر کے پاس سے ضبط کیا گیا جو دبئی سے حیدرآباد پہنچا تھا۔ اس مسافر نے زیر جمع چھپا کر اس سونے کو لایا تھا۔ کسٹم کے عہدیداروں نے اس کی تلاشی کے دوران اس سونے کو ضبط کر لیا۔ کانگریس کے رکن راجیہ سبھا عمران پرتاپ گڑھی نے الہ آباد یونیورسٹی کی خراب حالت کا ذکر کیا۔ انہوں نے راجیہ سبھا میں اس مسئلے کو اٹھاتے ہوئے کہا کہ طلبہ کی فیس میں 400% اضافہ کر دیا گیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ طلبہ اس مسئلے پر بھوک ہڑتال کر رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ ملک کے کیمپس کو بچانے کی ضرورت ہے۔ جے این یو سے نجیب 6 سال سے غائب ہے۔ مولانا آزاد فیلوشپ بھی حکومت کی جانب سے بند کی گئی۔ حکومت اضافی فیس کو واپس لے اور مولانا آزاد فیلوشپ بحال کی جائے۔ آر کے مٹھ کے اشتراک سے اویناش کالج ایل بی نگر میں اسپوکن انگلش کے کورس کا اہتمام کیا گیا۔ اس موقع پر منتظمین نے میڈیا سے بات کرتے ہوئے کہا کہ غریب طلبہ کو مفت اسپوکن انگلش کی سہولت فراہم کی جائے گی۔
اعلیٰ تجربے کار پیشہ وروں کے ذریعے اسپوکن انگلش کی کلاسز کا اہتمام کیا جائے گا۔ انہوں نے کہا کہ مسابقتی دور میں انگریزی کافی اہم ہے۔ خواتین پر جنسی حملوں کے واقعات میں روز بروز اضافہ ہوتا جا رہا ہے۔ ہاسٹلز کی طالبات کا کوئی تحفظ نظر نہیں آ رہا ہے۔ ورنگل میں 253 خانگی ہاسٹلز ہیں جن میں 2500 طالبات ہیں۔ مکانات کو کرائے پر حاصل کرتے ہوئے ہاسٹلز بنایا جا رہا ہے، تاہم ہنمکنڈا کے بالا سمندرم میں پرائیویٹ ہاسٹل میں قانون کی طالبہ پر MLA کے PA کے بشمول ایک اور شخص کی جانب سے عصمت ریزی کا معاملہ درج کیا گیا ہے۔ ہاسٹل کی ذمہ دار کی مدد سے اس واردات کو انجام دینے کا پتہ چلا ہے۔ قبل ازیں بھی اس طرح کی واردات کا پتہ چلا تھا۔ ہاسٹل کا معائنہ کرنے والی خواتین تنظیموں اور عوامی تنظیموں نے ذمہ دار کے خلاف فوری کارروائی کرنے کا مطالبہ کیا۔ ریگولواڑہ میں ضعیف خاتون کو بے ہوشی کی دوا دے کر اس کو ایک خاتون نے لوٹ لیا۔ درشن کے لیے آنے والی سروجا نامی ضعیف خاتون کو بے ہوشی کی دوا دے کر اس نوجوان خاتون نے اس کا قیمتی سامان لوٹ لیا۔ CCTV فوٹیج کی بنیاد پر ملزمہ کو گرفتار کر لیا گیا۔ پولیس نے اس جرم میں ساتھ دینے والے ایک اور شخص کو گرفتار کر لیا۔ پولیس نے کہا کہ ہیما نامی ملزمہ تنہا جانے والی ضعیف خواتین کو نشانہ بنایا کرتی تھی۔ SFI کے قومی صدر VP سانو اور جنرل سیکریٹری مائک بسواس نے کہا ہے کہ تعلیم اور روزگار میں تحریک کی ضرورت ہے۔ انہوں نے غیر سائنٹیفک نئی تعلیمی پالیسی کی مخالفت کی۔ انہوں نے SFI OU کمیٹی کی جانب سے عثمانیہ یونیورسٹی میں منعقدہ پریس کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ طلبہ کے 850 نمائندے جن کا تعلق 29 ریاستوں سے ہے اس SFI کی 17ویں آل انڈیا کانگریس میں شرکت کر رہے ہیں جو 13 تا 16 دسمبر منعقد ہونے جا رہی ہے۔ انہوں نے طلبہ پر زور دیا کہ وہ تعلیم کو قانونیانے اور زعفرانے کی مخالفت کریں۔ جرمنٹن سپر اسپیشلٹی ہاسپٹل، ڈاکٹر میر جواد زار خان، سینئر ایکسپیرینسڈ آرتھوپیڈک سرجن، بون فریکچر، جوائنٹ ریپلیسمنٹ، ہپ ریپلیسمنٹ اور اسپائن سرجری کامیابی سے انجام دے رہے ہیں۔ اس کے علاوہ نیورو سرجری، کارڈیالوجی، گینیکالوجی، ڈینٹل، جنرل میڈیسن، ڈائلسس اور فزیو تھراپی جیسے شعبات میں انتہائی کامیابی کے ساتھ واجبی فیس میں علاج کیا جا رہا ہے۔ شیئرنگ اور پرائیویٹ رومز، اسپتال میں 24 گھنٹے MRI، CT اسکین، 2D ڈیجیٹل ایکس رے، الٹرا ساؤنڈ، آپریشن تھیٹر، ICU اور لیب کی سہولت دستیاب ہے۔ آپ کی امیدوں کے عین مطابق جرمنٹن سپر اسپیشلٹی ہاسپٹل، پلر نمبر 150، عطا پور، حیدرآباد۔